अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, आज का सच्चा वाक़या एक ऐसे नौजवान शख्स का है जिसने अपनी माँ से भी बड़ी औरत के साथ शादी कर ली। शादी के बाद में उसको वो औरत ने एक ऐसा राज बताया कि जिसको जान करके ये शख्स अपनी बाकी की सारी उम्र रोता रहा। आप यकीनन सोचेंगे कि शख्स को आखिर ऐसा कौन सा राज उस बूढ़ी औरत ने बताया कि वो सारी उम्र रोता रहा। तो आपसे गुजारिश करेंगे कि इसको जानने के लिए आप हमारी इस वीडियो के साथ आखिरी तक बने रहिए। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो फौरन आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि हमारी मुस्तकबिल में अपलोड होने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को और आपको बताते हैं उस नौजवान का वो सच्चा वाक़या जिसने बूढ़ी औरत से शादी कर ली। प्यारे दोस्तों, कहानी थोड़ी अजीब है। ये वाक़या है सऊदी अरब के शुमाल के एक यूनिवर्सिटी के तालिबे इल्म के स्टूडेंट का, जिसका नाम है अब्दुल रहीम बताया जाता है। प्यारे दोस्तों, ये नौजवान बहुत नेक परहेजगार शख्स था और गरीब घराने से ताल्लुक़ रखता था। ज़हीन था, मेहनती था और हमेशा हर क्लास में फर्स्ट आता था और यूनिवर्सिटी में स्कॉलरशिप के बाइस पढ़ रहा था। एक बार इस स्टूडेंट के ग्रुप को एक असाइनमेंट मिला जिसमें उन्होंने इतिहास की ज़िंदगी पर रिसर्च करनी थी। इसलिए ये ग्रुप में कुछ स्टूडेंट शहर के पास करीब गांव में रिसर्च करने के गर्ज से पहुँचे। रिसर्च के दौरान अब्दुल रहीम ग्रुप से अलग होकर गांव के एक हिस्से में पहुंचा जहां उसकी तवज्जो एक बूढ़ी औरत पर गई जो वहां भेड़ बकरियां चराया करती थी। ये औरत काफ़ी कमज़ोर थी। उसे अजीब लग रहा था और तजासुस पैदा हुआ कि वो इस बूढ़ी औरत के बारे में जाने कि इस उम्र में वो बकरियां क्यों चरा रही है। क्या उसकी मदद करने वाला कोई नहीं है जो वो इस उम्र में इस मुश्किल काम को अकेले सर अंजाम दे रही है। उसने दिन भर उस औरत को नोट किया। उसे सुबह सवेरे भेड़ बकरियां चराने यहाँ पर आती है, उसकी देखभाल करती है, शाम को वापस अपने सादे से कच्चे घर में लौट जाती है। उसने गांव वालों से उस औरत के बारे में पूछा। गांव के लोगों ने उसे बताया इस बूढ़ी औरत का इस दुनिया में कोई नहीं है। वो सालों से तन्हा जिंदगी बसर कर रही है और दिन भर बकरियों की देखभाल करती है, उनको चराने उन्हें चरगाहे ले जाती है और इसी से उसका गुजर बसर हो रहा है। प्यारे दोस्तों, वो नौजवान वापस अपने ग्रुप के साथियों के पास आ गया मगर सारी रात उसी औरत के मुतालिक सोचता रहा। खुदा जाने उसे उस औरत के साथ ऐसी क्या वाबस्तगी महसूस हो रही थी कि बार बार उसका ध्यान उसी की तरफ जा रहा था। अगले दिन वो नौजवान फिर उसी जगह पर पहुंच गया, उस बूढ़ी औरत के पास गया और उससे बात की, जिसका जवाब उस बूढ़ी औरत ने निहायत ही साख्वत से दिया। उसने इधर उधर की बातें करते हुए उससे पूछ लिया कि आप अकेले इन भेड़ बकरियों को कैसे संभालती हो। उस बूढ़ी औरत ने उसको बताया कि उसका जहां में कोई भी नहीं है, ना ही शौहर है ना ही कोई है। उसका शौहर पहले ही मर चुका है। उसके बच्चे थे मगर उसका साथ छोड़ गए, मगर उसने हिम्मत नहीं हारी और इन्हीं भेड़ बकरियों को अपना सब कुछ समझ लिया। अपनी औलाद, अपनी फैमिली, उसके लिए यही सब कुछ है, इसलिए उनकी वो केयर करती है और अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया वो सब करने की अहल है। अब्दुल रहीम उस बूढ़ी औरत की हिम्मत पर उससे काफ़ी मुतासिर हुआ। उसने बूढ़ी औरत से पूछा कि उसकी ज़िंदगी में क्या कोई गिला, क्या उसकी कोई ख्वाहिश नहीं है, उसकी औलाद उसके पास हो। उसके जवाब में उस बूढ़ी औरत ने कहा नहीं, वो बस अल्लाह का हर हाल में शुक्र अदा करती रहे और दुआ करती है कि उसकी औलाद हमेशा खुश रहे। उसको अपनी औलाद से कोई गिला शिकायत नहीं है, बस ये आखिरी ख्वाहिश है जिस पर वो दुख हो जाती है क्योंकि
اس کی یہ خواہش پوری ہوتی ہے اسے دکھتی نہیں ہے۔ نوجوان نے پوچھا کیا خواہش ہے؟ بوڑھی عورت نے اسے بتایا کہ ایک بار وہ مرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ کا گھر دیکھنا چاہتی ہے، اللہ کے گھر کی زیارت کرنا چاہتی ہے، مگر وہ جا نہیں سکتی کیونکہ اس کے پاس کوئی محرم نہیں ہے اور نہ ہی اس بڑھاپے میں کوئی ساتھ لے جانے والا ہے۔ لڑکا اس کی خواہش سن کر غمزدہ ہوا۔ اس کا دل چاہا کہ کسی بھی طرح سے وہ اس عورت کی خواہش کو پورا کر سکے، مگر کیسے کیا جائے یہ بات ساری رات سوچتا رہا۔ اس نے اس کا ایک حل نکالا کہ اگر وہ اس بوڑھی عورت سے نکاح کر لے، اس کا محرم بن جائے تو اس سے اس بوڑھی عورت کی آخری خواہش پوری کروا سکتا ہے۔ اس نے سوچا کہ پھر چاہے وہ واپس آ کر کے اس بوڑھی عورت کو طلاق دے دے گا، مگر وہ پہلے کسی مفتی، کسی عالم سے اس کے متعلق پوچھے گا کہ ایسا کرنا جائز ہے بھی یا نہیں۔ اگلے دن وہ صبح مفتی صاحب کے پاس گیا، ان کو اپنا مقصد بتایا۔ مفتی صاحب نے کہا کہ ایسا بالکل جائز ہے، وہ ایسا کر سکتا ہے۔ مفتی صاحب کی اجازت کے بعد وہ بوڑھی عورت کے پاس گیا، اس کو بتایا کہ اگر وہ اس سے نکاح کر لے اور اس کے لیے وہ راضی ہو جائے تو یہ اس کی خواہش پوری ہو سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا وہ گھر دیکھ سکے اور محرم کے ساتھ عمرے و حج بھی کر سکتی ہے۔ بوڑھی عورت یہ سن کر خوش ہو گئی اور راضی ہو گئی۔ اس نے عورت کے ساتھ نکاح کیا، پیپر تیار کروائے۔ بوڑھی عورت نے اس کو کچھ رقم بھی دے دی۔ اس نے بتایا کہ وہ اسی مقصد کے لیے اپنی اس رقم کو جوڑ کر رکھی تھی، اس لیے اب وہ دونوں یعنی کہ عبد الرحیم اور بوڑھی عورت مکہ اور مدینے چلے گئے۔ پیارے دوستو، عبد الرحیم نے اس بوڑھی عورت کی خواہش کو پورا کیا، اس کو اپنے ساتھ عمرے پر لے کر زیارت کے لیے چلا گیا اور اس کو عمرہ کروایا۔ پھر وہ دونوں واپس آ گئے۔ واپس آ کر کے عبد الرحیم نے اس بوڑھی عورت سے کہا کہ میرا مقصد پورا ہو گیا ہے، اب آپ چاہیں تو میں آپ کو طلاق دے دیتا ہوں۔ اس بوڑھی عورت نے کہا کہ نہیں، تم مجھے طلاق نہیں دو، ایسے ہی چھوڑ دو اور تم جاؤ، خوش رہو، آباد رہو۔ میری زندگی کی سب سے بڑی خواہش ہے اور جو پوری ہو چکی ہے، جو تمہاری وجہ سے مجھے مل گیا ہے۔ تمہارے لیے میں ہمیشہ دعا کرتی رہوں گی۔ فی الحال وہ نوجوان واپس شہر جا کر اپنی تعلیم مکمل کرنا چاہتا تھا۔ اس بوڑھی عورت نے اسے خوشی سے بھیجا کہ جاؤ اپنی تعلیم پوری کرو، مگر اسے طلاق دینے سے منع کر دیا۔ یونیورسٹی میں سب دوست اس کا ہنسی مذاق کر رہے تھے۔ اس نے تمام احوال بتایا کہ وہ جیسے سوچ رہے ہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے، نہ کوئی ایسا مقصد تھا۔ بہرحال جب اس کی تعلیم مکمل ہو گئی تو 2 سال کے بعد اس کو اس بوڑھی عورت کا خیال آیا اور سوچا کہ اس کو مل کر اس کا حال احوال دریافت کیا جائے۔ یہ سوچ کر اس نے اس گاؤں کا رخ کیا۔ جب وہ اس بوڑھی عورت کے پاس سادہ گھر میں پہنچا تو دروازے پر تالا لگا ہوا تھا۔ اس نے ساتھ والے گھر میں پتہ کیا تو اس بوڑھی عورت کی ہمسایہ نے بتایا کہ بوڑھی عورت کچھ دن پہلے انتقال کر گئی ہے اور گھر کی چابی اور ایک خط تمہارے لیے چھوڑ گئی ہے۔ اس نے چابی لی اور گھر کے اندر جا کر خط کھولا، جس میں اس عورت نے عبد الرحیم کا شکریہ ادا کرتے ہوئے لکھا کہ اس کا یہ احسان مرنے کے بعد بھی یاد رکھے گی، کیونکہ جہاں اس کے اپنے اسے مرنے کے لیے اکیلا چھوڑ گئے، اپنی اولاد کبھی آ کر اس کا حال نہ پوچھا۔ اس کا اس دنیا میں صرف وہی نوجوان بچا تھا جس نے اس کی زندگی کی سب سے بڑی خواہش کو پورا کر دیا۔ اس کے اس احسان کا بدلہ وہ نہیں دے سکتی، مگر اپنی ساری جائیداد، اپنی پراپرٹی اس کے نام کر رہی ہے، جس کے تمام پیپر اس کی الماری میں پڑے ہوئے ہیں۔ دوستو، وہ لڑکا حیران ہوا۔ آنسو کے ساتھ اس نے الماری کھولی، وہ فائل نکالی اور وہ نہیں جانتا تھا کہ اسے اس بوڑھی عورت کی کوئی جائیداد بھی نہیں ہے، تو وہ اس بوڑھی عورت کو جو غریب جانتا تھا، جب اس نے کاغذات دیکھے تو وہ بہت زیادہ حیران رہ گیا
کہ ساحل سمندر کے پاس ایک گھر کا وارث وہ عورت اس کو بنا کر گئی ہے۔ وہ بہت دکھ تھا اور رونے لگا۔ اس نے اس بوڑھی عورت کا خیال کیوں نہ رکھا اور 2 سال بھول گیا۔ فی الحال اس نوجوان نے پھر اس ساحل سمندر پر بسے اس گھر کو بیچنا چاہا تو اس کے گمان میں بھی نہیں تھا کہ اس کی قیمت 3 ملین ریال ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو اس بوڑھی عورت کی نیک خواہش پوری کرنے کا انعام دے دیا، مگر دوستو وہ ساری عمر غمزدہ رہا اور پچھتاتا رہا کہ اس کے مخلصینات نیکی کا بدلہ جو اسے مل چکا ہے۔ بے شک ساتھیوں، آپ کو نیکی کا بدلہ اللہ تعالیٰ ضرور عطا فرماتا ہے، اس میں کوئی غرض کوئی لالچ نہیں ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سبھی کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین اللہم آمین۔